يا أهل فلسطين نحن إخوانكم في الدين. يا أهل فلسطين نحن إخوانكم في الدين. نحن جنودكم في الدين. نحن جيوشكم في الدين. يا أهل فلسطين يا أهل فلسطين دماؤنا دماؤكم، نهورنا نهوركم، صدورنا صدوركم، جيوشنا جيوشكم. يا أهل فلسطين قولوا يا أيها المسلمون قولوا نحن إخوانكم في الدين وإخوانكم في الإسلام في الإيمان في حب الرسول صلى الله عليه وسلم وفي الدفاع عن القبلة الأولى وعن القبة الصخرة. يا أهل فلسطين نحن معكم في خندق واحد، شعبنا شعبكم. يا أهل فلسطين شعب باكستان معكم في السماء والبساء، في كل لمحة، في كل سنة، في كل أسبوع، في كل شهر، في كل يوم. إخوانكم يا أهل فلسطين ها هنا مجتمعون ونقول انصر يا نصر الله، يا محمد يا رسول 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 الله صلى الله عليه وسلم. پاکستان کے یہ مسلمان اپنے فلسطینی بھائیوں کو یقین دلا رہے ہیں، ہم سوئے نہیں ہم جاگ رہے ہیں، ہمارے سامنے تمہارے بیٹوں کے لاشیں جو تڑپ رہے ہیں وہ ہمارے بھی دل کے ٹکڑے ہیں، وہ اسلام کے بیٹے جو قدس پر اپنی جوانیاں نچھاور کر رہے ہیں. اے غارت مند فلسطینی ماں ہم تمہاری عظمت کو سلام کرتے ہیں اور اپنی فوج سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں فلسطین کی مائیں آواز دے رہی ہیں. اے جیوش پاکستان، اے پاکستان کی فوج، تمہیں تو فخر کرنا چاہیے کہ آج عرب نے تیری طرف دیکھا ہے، آج مسجد اقصی سے آواز اٹھی ہے اور تجھے دعوت دی جا رہی ہے. اے پاکستان کے حکمرانوں اس فوج کو اجازت دے دو، یہ بیت المقدس کی فتح کے لیے اپنا کردار ادا کرے.